सब्सक्राइब करें सेहत ज़िंदगी चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हर नई वीडियो मिले सबसे पहले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आपका डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम जो प्रोग्राम आपके लिए पेश कर रहे हैं उसके पीछे मेरा अपना तजुर्बा, एक्सपर्ट्स का तजुर्बा और हेल्थ अथॉरिटीज़ और कोविड-19 के बारे में वक्तन फ़वक्तन गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से जो हमें हदायत इशू की जा रही हैं उसके बारे में है। लेकिन उन्वान है कि कोरोना बिहार जो है वो तेज़ी से क्यों बढ़ रहा है। एक दूसरा, कोरोना बुखार में जो हदायत दी जाती हैं अवाम उन्नास उस पर अमल क्यों नहीं करता। तीसरी बात कि कोरोना के बारे में जो अफवाहें हैं वो कितनी सच हैं और कितनी झूठ हैं और उन्हें फैलाने वाले कौन से लोग। और आखिर में एक खुशखबरी कि इसकी टैबलेट और इंजेक्शन जो है तैयार होने वाले हैं और एंटी वायरल जो है वो जो कंपनी जिसने कि ये तैयार किए हैं उन्होंने बांग्लादेश, पाकिस्तान और हिंदुस्तान में इसके राइट्स दिए हैं कि कुछ कंपनियां जो है वो यहाँ तैयार करेंगे। पाकिस्तान में फिरोजसंस जो है उसके साथ उस कंपनी का जो है फ़ॉरेन कंपनी का मुआहदा हो गया है। तो ये खुशखबरी है। बाकी ये है कि वाकई जो नई दवाई आती है एंटी वायरल जो है वो कॉस्टली होती है, तो ये दिमाग में रखिएगा। तो अब आते हैं कि कोरोना बुखार पाकिस्तान में तेज़ी से क्यों फैल रहा है। अब देखें, ये मेरी ज़ाती शिकायत नहीं है। आप सिर्फ मुझे ये बता दें कि वो कौन सा मरज़ है कि जिसकी एहतियाती तदाबीर नहीं है। What are those diseases which come and go back without any instructions from the health authorities? आप मुझे बताएं कि क्या किसी मलेरिया के लिए एहतियाती तदाबीर है। आपने मच्छर मारने हैं, मच्छरदानी पहननी है, करनी है रात को। कोरोना के बारे में जो है इस तरह की हदायत इशू हुई हैं। देख लीजिए बाज़ारों में और मुख्तलिफ़ मकामात पर, इवन इन हॉस्पिटल्स, पब्लिक प्लेसेस के ऊपर, प्राइवेट क्लिनिक्स के ऊपर, बाज़ दफातर के अंदर, गरज हर जगह जो है एहतियाती तदाबीर कही गई, करवाई गई, लेकिन अवाम ने उसे दिल से कबूल नहीं किया। टाइफाइड बुखार की एहतियाती तदाबीर है, आप गंदी चीज़ें ना खाएं। हेपेटाइटिस के बारे में एहतियाती तदाबीर है। प्रिवेंशन इज़ ऑलवेज बेटर दैन क्योर। जब से कोरोना आया है ये एक वायरल इन्फेक्शन है। नया वायरल इन्फेक्शन बड़ा डेडली होता है, ख़तरनाक होता है। हेल्थ अथॉरिटी सर जोड़ के बैठे हुए हैं। कई तो हेल्थ अथॉरिटीज़ लेबॉर्ट्री में कई रातों से जाग रहे हैं। तो मेरे भाइयों, मेरे बहनों, आपको पहले आगाह किया था और बाकायदा एक पम्फलेट हमने इशू किया था जो कि हमने शो किया था कि कोरोना फीवर इज़ गोइंग टू इंक्रीज़, ये बढ़ेगा। और सबसे बड़ी वजह यह है बद एहतियाती। सोशल आइसोलेशन नहीं है। बड़ी बड़ी मस्जिदें बंद हो गई, बैतुल मक़दस बंद हो गया, मक्का मुअज़्ज़मा, मदीना मुनव्वरा, बड़ी बड़ी मसाजिद, दुबई की मसाजिद। पाकिस्तान में चंद एक मसाजिद ने SOP को फॉलो किया, सोशल डिस्टेंसिंग की, मास्क लगाए, ग्लव्स पहने, सैनिटाइज़र यूज़ किए। अगर एक मस्जिद में 100 आदमी आते हैं वहाँ 50 आने चाहिए। हो सकता है ये वक्ती तौर पे है। हर चीज़ की, हर मरज़ की जो है एहतियाती तदाबीर है। कोरोना की एहतियाती तदाबीर में है बार बार 20 सेकंड तक हाथ धोना। घर से बाहर जाओ, वापस आओ, हाथ धो। घर से बाहर जाते हुए हाथ धो लो, सैनिटाइज़र भी लगाओ और प्लास्टिक ग्लव्स या लेटेक्स ग्लव्स पहन लो। मास्क पहन के जाओ और बराए मेहरबानी बड़ा मास्क लो, मुस्तनद, प्रॉपर, मेडिकेटेड, जहाँ को उसको सर्टिफिकेट मिला हुआ हो उस किस्म के जो है मास्क जो हों बड़े साइज़ के पहने। और फिर जो है डॉक्टरों को तो उससे अच्छे जो है मास्क जो है N90 वाले पहनने चाहिए। तो आप बाहर जाएं, अपना काम करें, हाथ की बजाय कोनी मिलाएं, हाथ से सलाम करें, बगलगीर ना हों। और जहाँ कोई भी इज्तिमा हो, चाहे वो बड़ा शॉपिंग मॉल हो, वो कोई दुकान हो, कहीं मैयत हुई है, कहीं शादी है या कोई ऐसी तकरीब है कि जहाँ लोग बैठे हुए हैं, चाहे वो कोई इल्म का लेक्चर ही क्यों ना हो, आपने वहाँ सोशल डिस्टेंसिंग भी करनी है। गले भी नहीं मिलना, हाथ भी नहीं मिलाना, ज़ुबानी कलामी बात कीजिए। मास्क के साथ अगर छींक आती है फ़ौरन यूँ कर लीजिए, इस तरफ कर लीजिए या इस तरफ कर लीजिए। अब आते हैं कि वो घर जहाँ के कोई कोरोना के मरीज़ हैं। देखें, इस वक्त जो लहर आई हुई है कोरोना फीवर की वो तमाम घरों से फैल रही है।
یاد رکھیے کہ ہاسپٹل کے اندر جو ہے وینٹیلیٹر پہ جو مریض ہیں ان کی تعداد ابھی کچھ دنوں سے نہیں بڑھی، لیکن گھروں سے آنے والے مریض یہ چھپے ہوئے لوگ ہیں، ان میں آدھے کیریئر ہیں، کچھ تو کوارنٹائن سے نکلے ہیں۔ اگر آپ کو شک ہے اور آپ کو بار بار علامات بتائی گئی ہیں، نزلہ ہے، کھانسی ہے، بخار ہے، ناک اور آنکھ سے پانی آیا ہے، سر میں درد ہے یا پیٹ بھی ساتھ خراب ہوا ہے، آپ کو کمزوری محسوس ہو رہی ہے، تو آپ جو ہے فوراً آرام کیجئے، پیراسیٹامول لیجئے، اینٹی الرجک لیجئے، فریش فروٹ جوسز لیجئے، پانی لیجئے، یخنی لیجئے، کہوہ لیجئے، بلیک ٹی لیجئے۔ پانی جو ہے بار بار پیجئے، بار بار ناک منہ ہاتھ صاف کریں، ناک کی سیکریشن صاف کریں، آرام کریں۔ 3 دن تک آپ یہ بالکل نہیں کہہ سکتے کہ آپ کو کرونا نے ٹچ کر لیا ہے۔ ہاں تب کہہ سکتے ہیں کہ آپ کسی جگہ پہ گئے ہیں جہاں سوشل آئسولیشن نہیں تھی، اور سب سے پہلے وہ آپ کی مسجد ہے جہاں 5 ٹائم آپ جاتے ہیں۔ اب میں آتا ہوں کہ چونکہ میں پریکٹسنگ فزیشین ہوں، میں نے بہت سے لوگوں کو بڑی عاجزی سے سمجھایا ہے جو 5 وقت نمازی تھے، ماسک نہیں پہنتے تھے، کہتے تھے یہ وبا ہے، اللہ کا وہ ہے، ہم توبہ کریں گے یہ دور ہو جائے گا۔ ان میں سے ایک شخص میرا پیشنٹ تھا، اس کو کرونا ہوا، ڈے اینڈ نائٹ پھر اس نے مجھے فون کرنا شروع کر دیا اور پھر ریکویسٹ کرنے لگا کہ مجھے وینٹیلیٹر پہ ڈلوائیں، میں تو مر رہا ہوں۔ آپ مجھے بتائیں کہ جن لوگوں کا کام ہے ہمیں بچانا، وہی لوگوں میں یہ مت اور یہی افواہیں پھیلا رہے ہیں کہ کرونا کوئی چیز نہیں ہے۔ ایک صاحب نے مجھے کہا کہ آپ لوگ پیسے کما رہے ہو، ہزاروں روپے جو ہے مریضوں کے لگ جاتے ہیں، آپ ان کو جگہ جگہ سوراخ کر دیتے ہو۔ بھائی ان کو لیکوڈز کی ضرورت ہے، انہیں ڈارو سولوشن کی ضرورت ہے، انہیں سوڈیم کلورائڈ کی ضرورت ہے، انہیں جو ہے ڈیکسٹروز واٹر کی بھی ضرورت ہے، انہیں رینگر لیکٹیٹ کی بھی ضرورت ہے، انہیں اور بھی جو ہے پلیبولائٹ ایم کی بھی ضرورت ہے، انہیں اورلی بھی پانی پلانا ہے، انہیں زیادہ ہے سپر آکسیجن سیچوریشن کے ذریعے جو ہے ہائی سپیڈ جو ہے آکسیجن دینی ہے۔ انہیں ایک وینٹیلیٹر پہ جانے سے پہلے ہم نے ہر صورت میں بچانا ہے۔ اور ہمارا ایک ریلیٹو یا کوئی جو ہے نان کوالیفائڈ قسم کا میڈیکل اٹینڈنٹ، بس جی آپ کا تو بیڑا غرق ہو گیا، اب تو آپ کو ملنے بھی نہیں دیں گے اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا۔ ارے بابا لوگ مل رہے ہیں، وہ شیشے سے بات کرتے ہیں، موبائل پہ بات کرتے ہیں، وہ اپنی مرضی کا کھانا بھی منگواتے ہیں، ڈاکٹر ان کا خیال کرتے ہیں۔ کہیں نہ کہیں غلطی ضرور ہوئی ہوگی، کچھ نرسز یا پیرامیڈکس نے کچھ سوچا ہو کہ یہ مریض بڑا سیریس ہے، میں اس کے قریب نہیں جاتے، لیکن آپ کو ماسک دیے گئے ہیں، آپ کو پرسنل پروٹیکشن ایکوپمنٹ دیا گیا ہے، آپ گلوز پہنو، اس کے پاس جاؤ، پیار سے بات کرو، اس کا حوصلہ کرو۔ یہ کمی ہو سکتی ہے جو کہ اخلاقی کمی بن حیث القوم پورے پاکستان میں ہے، خفا نہ ہو، ہم کسی مریض کو حوصلہ دے نہیں سکتے، ان کو ڈراتے ہیں، لیکن یہ تعداد جو بڑھ رہی ہے اس کے لیے آپ پیش بندی کیجئے، اور برائے مہربانی گورنمنٹ کی انسٹرکشنز، ہیلتھ اتھارٹیز کی انسٹرکشنز اور ڈاکٹرز کی انسٹرکشنز کو فالو کریں۔ افواہوں پہ یقین نہ کریں، لیکن احتیاطی تدابیر کرنا۔ حدیث ہے کہ آپ جتنے قدم جو ہے معالج کے پاس چل کے جاتے ہو، اتنی ہی جلدی جو ہے آپ جو ہے صحت یاب ہوتے ہو۔ پھر اللہ کی بہت ساری آیات ایسی ہیں، ہم جب اللہ سے کہتے ہیں کہ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو ہی مجھے شفا دیتا ہے، تو کیا اللہ یہ سنتا نہیں؟ کیا اللہ آپ کو شفا نہیں دیتا؟ وہ الگ بات ہے کہ آپ کی تقدیر میں کیا لکھا ہوا ہے۔ 5% سے کم لوگ وینٹیلیٹر پہ جاتے ہیں اور 2% کی ڈیتھ ہوتی ہے، یہ آپ کو کوئی نہیں بتائے گا۔ اب کینسر سے بندہ مر گیا، کرونا میں ڈال دیا، پیپٹک کلسر پھٹ گیا، کرونا میں ڈال دیا، پیپٹک کلسر پھٹ گیا، خون کی الٹی آئی، لوگوں نے کہنا شروع کر دیا، بے وقوف لوگوں نے بار بار مارا، خفا نہ ہو بھائی، وائرس لنگ کے اندر جا رہا ہے، کہتے ہیں نہیں جی معدے میں گھس گیا، اور معدے کو پھاڑ دیا اس نے۔ یہ میری سنی ہوئی بات ہے۔ ڈیلی ایک نہ ایک اس قسم کا ایک فینیٹک آدمی آتا ہے، یا تو وہ مجذوب ہوتا ہے یا اس کے دل میں ڈاکٹروں اور میڈیکل سسٹم کے خلاف بہت بغض بھرا ہوا ہوتا ہے، اور وہ یہ بغض جو ہے ہمیں گالیاں دے کے اور نرسز کو گالیاں دے کے اور ہسپتالوں کو گالیاں دے کے چلا جاتا ہے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں 2019 میں آپ میں سے کون کون ہاسپٹل گیا کرونا وائرس کی وبا سے پہلے اور کسی غریب کا پورا فنڈ میڈیکل کا دیا، ہاسپٹل کو ڈونیشن دی، وارڈ کو ڈونیشن دی، ایکوپمنٹ دیا؟ چندے لوگ ہوں گے، چند لوگ ہوں گے جو اپنا نام ظاہر نہیں کرنا چاہتے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، اس میں میں بھی شامل ہوں، کہ آپ نے زکوٰۃ کے پیسے ہاسپٹل میں دیے؟ کسی مریض کو دیے؟ کسی مرتے ہوئے مریض کو دیے؟ کیا خبر جو مریض مر رہا ہے اس کے گھر میں 3 جوان بیٹیاں ہوں؟
اگر آپ صاحب حیثیت ہیں اور آپ کے خاندان میں کوئی کمزور لوگ ہیں معاشی طور پہ، آپ ان کی مدد کیجیے۔ تو میرے مہربان دوستوں، میرے بہن بھائیوں، میں عاجزی کے ساتھ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو بھی بچائیں اور اپنے بھائیوں کو بھی بچائیں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ اس وبا کو خود ختم کرے، ہماری کوتاہیوں کو معاف کرے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کرے۔ شکریہ۔